پیچھے بنی گالا پہنچ گئے. کہتے ہیں بنی گالا میں رائڈ نمبر رہتا ہے, انہیں مبارکباد دینے آیا. بھایا ہم جو ہے پورا پاکستان گھوم رہا ہوں اور پاکستان کا خوبصورتی لوگوں کو دکھا رہا ہوں. ابھی ہم آ گیا ہوں بنی گالا, اور بھیا ہم نے الیکشن ماں لوگوں سے بولا تھا کہ بھیا رائٹ نمبر پہ تھپا لگانا, تو بھیا پاکستانی عوام نے رائٹ نمبر پہ تھپا لگا دیا ہے, اور ابھی ہم اس رائٹ نمبر کے گھر کے سامنے کھڑا ہوں. اور یہاں پر آیا تھا کہ بھیا دیکھ لوں, ہم نے سنا ہے کہ بنی گالا ماں رائٹ نمبر رہتا ہے, تو ہی آج کے ادھر آ گیا ہوں. اور عمران خان سے اس کا پاکستانی عوام کو بہت امیدیں ہیں بھایا.